عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أقرأني جبريل على حرف فلم أزل أستزيده حتى انتهى إلى 7 أحرف. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، یہ جو کل 3 اشعار تھے ضابطہ ثبوت قراءات کے سلسلے میں، ہم ان کو دوبارہ دہرا لیتے ہیں. فَكُلُّ مَا وَافَقَ وَجْهَ نَحْوِي وَكَانَ لِلرَّسْمِ احْتِمَالًا يَحْوِي، بس ہر وہ چیز جو موافق ہو وجہ نحوی، کسی بھی نحوی وجہ کے، وَكَانَ اور وہ قراءت ہو، کانا میں ہوا ضمیر ہے جو قراءت کی طرف جاری ہے یا کلو کی طرف جاری جو پیچھے آیا ہے نا، اور وہ ہر وہ چیز جو موافق ہو وجہ نحوی کے، اور ہر وہ چیز جو ہو للرسمی وافقہ، ہر وہ چیز جو رسم عثمانی کے موافق ہو، احتمالاً یحوی، چاہے احتمالاً ہی اس چیز کو گھیر لے، احتمالاً اگرچہ احتمالاً ہی یحوی وہ گھیر لے، یعنی وہ موافقت چاہے احتمالاً ہی کیوں نہ ہو. یہ 2 باتیں ہو گئیں. وصح اسناداً، اور اسی طرح وہ چیز صحیح سند سے منقول ہو جس میں یہ 3 باتیں پائی گئیں. ہوا القرآن، تو وہ چیز قرآن ہے. فہذہ ثلاثۃ الارکان، پس قرآن پاک کے ثبوت کے جو بنیادی 3 شرطیں ہیں، 3 ارکان ہیں، وہ یہ ہیں. جیسے خبر مقبول محدثین کے ہاں کسی حدیث کے مقبول ہونے کے کتنے ارکان ہیں؟ 5. تو قرآن پاک کے قبول ہونے کے لیے کتنے ارکان ہیں؟ 3. اور ویسے میں نے آپ کو ذکر کیا تھا کل کہ ایک 4th رکن بھی ہے جو یہاں بیان نہیں کیا، وہ نشر الکبیر میں امام جزری رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس چیز کو اہل فن یعنی قراء اکرام کے ہاں تمام زمانوں میں تلقی بالقبول کا درجہ بھی حاصل ہو، جیسے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کو محدثین کے ہاں تلقی بالقبول کا درجہ حاصل ہوا. اچھا، حدیث کی صحت کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ اس کو تلقی بالقبول کا درجہ حاصل ہو، لیکن بخاری مسلم کو چونکہ یہ اضافی چیز مل گئی، اس چیز نے بخاری مسلم کو الخبر الواحد المحتف بالقرائن میں شامل کر دیا. چنانچہ اس 4th شرط کے ساتھ قرآن پاک کی بھی جو پہلی 3 شرطیں تھیں وہ انتہا درجے تک پہنچ گئیں. اور امام ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ الخبر الواحد المحتف بالقرائن یفید العلم، یہ جو ایسی خبر ہوتی ہے نا جو قرائن کو گھیرے ہوئے ہو، یہ یقین کا فائدہ دیتی ہے. یہاں تک کہ صحیح بخاری اور مسلم جو ہے علماء احناف کے ہاں خبر واحد علم زن کا فائدہ دیتی ہے، اور ان کے ہاں قرآن سے اس کی تخصیص نہیں ہو سکتی، تقیید نہیں ہو سکتی، قرآن پہ اضافہ نہیں کر سکتی خبر واحد. لیکن علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ جو حنفیوں کے خاتمۃ المحققین ہیں، دار العلوم دیوبند کے شیخ الحدیث رہے ہیں وہ بھی، اور اس سے پہلے علامہ سرخسی رحمۃ اللہ علیہ، وہ حنفیوں کے مشہور اصول فقہ کے ماہر ہیں، ان دونوں حضرات نے یہ بات کہی ہے کہ عام خبر واحد تو قرآن کی تخصیص نہیں کر سکتی، قرآن پہ اضافہ نہیں کر سکتی، قرآن کے اطلاق کی تقیید نہیں کر سکتی، لیکن بخاری اور مسلم کی روایت کر سکتی ہے. وہ کہتے ہیں اس وجہ سے کہ بخاری مسلم کی روایتیں جو ہیں انہیں تلقی بالقبول کا درجہ حاصل ہوا ہے، اور اس درجے کے حاصل ہونے سے یہ مقام اور مرتبہ میں قرآن پاک کے برابر درجے کے مقام پہ فائز ہو گئیں. قرآن پاک بھی خبر واحد سے ثابت ہوتا ہے، اور اس کو تلقی بالقبول نے جو ہے وہ تواتر حکمی کے درجے میں پہنچایا. تو صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایات بھی چونکہ ان کو تلقی بالقبول کا درجہ حاصل ہوا، یہی وجہ ہے کہ وہ باوجود اس کے خبریں واحد تھیں، لیکن تلقی بالقبول نے ان کے مقام کو اٹھا کر اس کو علم قطعی تک پہنچا دیا. چنانچہ بخاری مسلم جو ہیں اس کی بھی تمام روایات تواتر حکمی سے ثابت ہیں. تو یہ 4 باتیں جو ہیں قرآن پاک کے ثبوت میں آ گئیں. تلقی بالقبول سے مراد ہے، قرآن پاک میں آتا ہے فتلقى آدم من ربه کلمات، تلقہ کا معنی ہے اٹھا لیا، آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ کلمات کو، فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیہ، تو وہ جو اٹھائے تھے نا آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے کلمات ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا، اس کی وجہ سے پھر اللہ تعالی نے ان کی بخشش فرما دی تھی. تو تلقی بالقبول کا معنی یہ ہے کہ اہل فن نے اس کو قبولیت کے ساتھ اٹھایا، تلقی بالقبول، یعنی سب نے اس کو قبولیت کا شرف بخشا.
اور یہ کل میں آپ کو ذکر کر رہا تھا کہ یہ اہل فن کا کسی روایت کو تلقی بالقبول کا شرف بخشنا چھوٹی بات نہیں ہے. تمام ماہرین فن جو ہیں اگر کسی بلڈنگ کے بارے میں اس بات پر تلقی بالقبول ان کا ہو جائے, قبولیت کا شرف بخشیں کہ یہ بلڈنگ جو ہے وہ انجینئرنگ کے اصولوں کے مطابق ہے, تو یہ اتنی بڑی بات ہے کہ ایک ماہر فن کی اگر بات آ جائے اور اس کے مقابلے میں اربوں کھربوں لوگ ہوں جو اہل فن نہیں ہیں, تو ایک ماہر فن کی رائے اربوں کھربوں لوگوں پر فائق ہوتی ہے. اور یہاں پوری دنیا کے تمام لوگ جو اس میدان کے ہیں سب کے سب اتفاق کر رہے ہیں کہ یہ چیز ایسے ہے. اب کوئی بندہ اگر آ کے کہے نہیں ایسے نہیں ہے تو اس کو کہیں گے سر پھر ہے, یہ کہیں گے اس کا دماغ خراب ہے, سارے یہ بات کہہ رہے ہیں اور سارے ماہرین فن ہیں. تو ماہرین فن سب مل کر جس روایت کے بارے میں یہ کہیں کہ یہ قرآن پاک ہے وہ صحت سند سے اگر ثابت ہو صرف تو وہ اس کا درجہ اتنا بڑھ جاتا ہے کہ وہ تواتر کے درجے میں چیز پہنچ جاتی ہے. تو یہ چوتھی شرط ہے جو امام ابن جزیر رحمۃ اللہ علیہ نے النشر الکبیر میں ثبوت قرآت کے لیے جو ہے پیش فرمائی ہے. وحیثما یختلو رکن اثبتی شذوذہ لو انہ فی السبعۃ, اور جہاں بھی ایک رکن بھی مختل ہو گیا رہ گیا اثبت تو آپ وہاں ثابت کیجئے اس قرآت کے بارے میں حکم شذوذ کا. اثبت شذوذہ, اس قرآت کو آپ ثابت کہیے. اثبت شذوذہ, آپ اس قرآت کو ثابت کہیے. اثبت کا معنی کہنا کر لیں, آپ اس قرآت کو شاذ ثابت کریے, کہیے یہ شاذ ہے. لو انہ فی السبعۃ, چاہے وہ قرآت ان مشہور سات قرآ ہی سے منقول کو نہ ہو, یعنی سبا قرآ سے منقولات جتنی بھی ہیں اگر وہ اس ضابطہ ثبوت قرآت پہ پوری اترتی ہیں پھر تو وہ قرآن پاک کے طور پہ قبول ہو جائیں گی, ورنہ انہی قرآ سبا سے کئی ایسی باتیں ہیں جو منقول ہیں لیکن انہیں تلقی بالقبول اور دیگر ضابطہ ثبوت قرآت سے متعلقہ باتیں حاصل نہیں ہو سکیں. یہی وجہ ہے کہ انہیں تلقی بالقبول نہ ملنے کی وجہ سے اور ضابطہ ثبوت قرآت کا یہ شرف نہ ملنے کی وجہ سے وہ پھر قرآت متواترہ نہیں بن سکیں. اب آپ کہیں گے کہ قرآن سبا سے وہ باقی قرآتِ عیسیٰ کی کہاں ہیں, تو آپ اس کے لیے عنایت الرحمانی جو ہے نا شرح شاطبی تین جلدوں میں اردو زبان میں قاری فتح محمد پانی پتی رحمہ اللہ کی, اس کو دیکھیں. وہ عام طور پہ جب فروش آپ پڑھیں گے نا تو فروش میں عام طور پہ جا کے جب ترما کر دیتے ہیں تو اس کے بعد بتاتے ہیں کہ اس لفظ میں فلانی قرآت بھی امام ابن کثیر سے مروی ہے, امام ابو عمر سے مروی ہے, فلانے سے مروی ہے, اور بتاتے ہیں کہ یہ لیکن ثابت نہیں ہو سکی شاذہ ہے, ہے قرآ سبا سے, وہ ذکر کرتے ہیں ان باتوں کو. اچھا جی, فکن اعلیٰ نہج سبیل سلف فی مجمع علیہ او مختلف, بس آپ ان اختلافی اور اجماعی وجوہ میں ہو جائیے سلف صالحین کے منہج پر, بس آپ ہو جائیے اعلیٰ نہج سبیل سلف, سبیل سلف کے منہج پر. سلف صالحین سے مراد صحابہ اکرام, تابعین نظام اور ان کے بعد جو لوگ ان کے انداز پر چلے ان کو کہتے ہیں ہمارے اسلاف. تو آپ ہمارے اسلاف کے رستے کے اور منج کے مطابق ہو جائیے, مجمع علیہ قراءات میں بھی اور مختلف علیہ قراءات میں بھی. مجمع علیہ قراءات کیا ہے؟ جیسے الحمدللہ رب العالمین سب قاری جو ہیں اس میں ایک ہی طرح پڑھتے ہیں, الرحمن الرحیم میں سب قاری ایک طرح پڑھتے ہیں, مالک یوم الدین میں مالکی میں دو طرح سے قاریوں نے پڑھا ہے لیکن یوم الدین کو سب نے ایک طرح سے پڑھا ہے. تو مجمع علیہ اور مختلف جہاں ایک سے زیادہ قراءتیں ہیں اختلاف ہے اس میں آپ اس منج پر ہو جائیے. یہی سلف صالحین کا منج تھا قراءت کے ثبوت کا, اس سلسلے میں آپ ان کے منج پر ہو جائیے. اچھا, اب یہ دو شعر جو ہم پڑھنے لگے ہیں ان کا موضوع ہے سبع احرف سے مراد کیا ہے. تو کہتے ہیں وَأَصْلُ الْإِخْتِلَافِ أَنَّ رَبَّنَا أَنزَلَهُ بِسَبْعَةٍ مُهَوِّنَةٍ, اور اختلاف کی اصل وجہ یہ ہے, یعنی قراءتوں میں جو اختلاف ہوا ہے یہ کوئی فقہ اور اجتہاد کا اختلاف نہیں ہے. فقہ اور اجتہاد میں اختلاف تو یہ ہے کہ قرآن اور سنت میں تو بات ایک ہی ہے لیکن علماء جب اس کو سمجھتے ہیں اپنی عقلوں سے تو ان کی عقلیں چونکہ متعدد ہیں اس لیے کتاب و سنت ایک ہوتی ہے لیکن فقہ متعدد ہو جاتی ہیں, فقہ متعدد ہو جاتی ہیں, لیکن فقہ کا جو اختلاف ہے اس کی بنیاد عقل کا فرق ہے. لیکن قراءتوں کے اختلاف کی وجہ جو ہے ہمارے عقل یا اجتہاد کا اختلاف نہیں ہے, اس کی بنیاد یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اسمان سے سات حروف میں نازل کیا, یہی ہے نا. حضرت عمر اور حضرت ہشام بن حکیم نظام میں اختلاف ہوا, صحیح بخاری میں موجود ہے. تو اللہ کے رسول نے کیا فرمایا تھا صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے فرمایا تھا کہ عمر آپ بھی پڑھیے, پھر ان سے کہا آپ بھی پڑھیے, ہشام بن حکیم نظام سے کہا, آپ نے ان سے کہا کہ ہاکذا انزلت, انہیں بھی کہا کہ ہاکذا انزلت, اسرا بھی نازل ہوا ہے, اسرا بھی نازل ہوا ہے, اور آپ نے فرمایا کہ دونوں ٹھیک ہیں. پھر آپ نے فرمایا انزل القرآن علی سبعۃ احرف,
کلو شافن کاف. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذہن میں آیا کہ دونوں کیسے ٹھیک ہو سکتے ہیں, قرآن کا معاملہ ہے, یہ کوئی فقہ کی بات تو ہے نہیں, دونوں کیسے ٹھیک ہو سکتے ہیں, ایک ہی بات ٹھیک ہوگی اور آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ بھی ٹھیک ہے اور یہ بھی ٹھیک ہے. تو اللہ کو سنے فرمایا کہ یہ دونوں اس لیے ٹھیک ہیں کیونکہ قرآن پاک نازل ہی سات اندازوں پر ہوا ہے. تو گویا کہ قراتوں کے اختلاف کی اساس اور بنیاد کیا ہوئی, قرآن پاک کا سات حروف میں نازل ہونا, یہ کہہ رہے ہیں. وہ اصل الاختلافی, اور قراتوں میں یہ جو دو دو تین تین قراتیں آ جاتی ہیں ایک کلمے میں, اس کی بنیاد یہ ہے کہ ان ربنا انزلہ, کہ ہمارے رب اللہ رب العزت نے نازل کیا ہے اس قرآن کو, بسبعتین, سات حروف کے ساتھ, محونہ آسانی کرتے ہوئے, نرمی پیدا کرتے ہوئے. محونہ اسم فاعل کا صیغہ ہے, ہاؤن کہتے ہیں نا, ہاؤنن, نرمی کو. اللہ تعالیٰ نے نرمی پیدا کرنے کے لیے, آسانی پیدا کرنے کے لیے قرآن پاک کو سات حروف میں نازل کیا, یہ محونہ حال ہے پچھلے کلام سے. تو یہاں کئی حدیثیں ہیں اس سلسلے میں کہ قرآن سبع حروف میں نازل ہوا ہے. انشاءاللہ قراءات کی حجیت پر ایک کتاب ہے جو اللہ نے چاہا تو آپ پڑھیں گے, وفاق کے نصاب میں بھی اس کا پیپر ہے, ثانیہ کلیہ کے آخر پہ, اس میں یہ ساری حدیثیں جو ہیں وہ اکٹھی کر دی گئی ہیں جن میں سبع حروف پر قرآن نازل ہوا ہے. شیخ عبد الفتاح القاضی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے ابحاث فی علوم القرآن, وہ سلیبس میں شامل ہے, اس کے شروع میں احادیث ہی آئیں گے. چلیں, وقیل فی المراد منہا اوجہن, اوجہ جمع ہے وجہن کی, اوجہ جمع کس کی ہے؟ وجہن کی. کہا گیا ہے سبع احرف کی مراد کے سلسلے میں, منہا کا مرجع ہے سبع, پیچھے آیا ہے نا سبع احرف, اور کہا گیا ہے فی المراد منہا, اس سبع احرف کی مراد کے سلسلے میں اوجہ, کئی وجوہ مراد ہیں, سبع احرف کی مراد کے سلسلے میں کئی وجوہ مراد ہیں. وجہ کی جمع وجوہ بھی آ جاتا ہے, وجہ کی جمع اوجہ بھی آ جاتا ہے. تو سبع احرف کی مراد میں کئی وجوہ جو ہیں وہ مروی ہیں, یعنی کئی قول مروی ہیں, سبع احرف کی مراد میں کئی قول مروی ہیں. امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے تقریباً 45 کے قریب قول نقل کیے ہیں سبع احرف سے کیا مراد ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیے, اس پر سب ہی تقریباً متفق ہیں جو قراءات کے اختلاف کی بات کرتے ہیں, کہ وہ کہتے ہیں کہ اس سے مراد لفظوں کے پڑھنے میں تعدد کا اختلاف ہے, اس پر سب کے اتفاق ہے. لیکن وہ سات انداز بنیں گے کیسے, اس پر ان کا تھوڑا سا اختلاف ہے. کوئی کہتا ہے کہ وہ سات انداز یہ ہیں, کوئی کہتا ہے یہ ہیں, کوئی کہتا ہے یہ ہیں, کوئی کہتا ہے یہ ہیں, لیکن ساروں کی باتوں کا مصداق یہی ہے کہ سبع حروف سے مراد جو ہے وہ قراتوں کے پڑھنے کا اختلاف ہے. اور اس کی واضح دلیل بھی موجود ہے, حضرت شام بن حکیم بن نظام اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں جو اختلاف ہوا تھا, نماز میں ہوا تھا نا, شام بن حکیم بن نظام صرف فرقان پڑھ رہے تھے مختلف, تو مجھے بتاؤ نماز میں قرآن پڑھا جاتا ہے کہ غیر قرآن پڑھا جاتا ہے؟ پہلی بات تو یہ بتائیے, نماز میں قرآن پڑھا جاتا ہے سب سے پہلی بات یہ, اور قرآن پاک کی تفسیر پڑھی جاتی ہے, قرآن پاک کے معنی پڑھے جاتے ہیں کہ قرآن پاک کے الفاظ پڑھے جاتے ہیں؟ الفاظ پڑھے جاتے ہیں, یہ بات بھی طے ہو گئی. تیسری بات یہ کہ جب وہ پڑھ رہے تھے تو اس کا مطلب ان کا تلاوت میں اختلاف ہوا تھا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جب شام بن حکیم نظام کو لے کے گئے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, تو اللہ رسول نے ان سے کہا تھا کہ عمر آپ بتائیے مسئلہ کیا ہوا ہے, تو وہاں حدیث میں لفظ ہیں کہ حضرت عمر نے کہا کہ میں نے اس کو سنا کہ یہ وہ ولی قراءت کرتا تھا, وہاں لفظ ہے قراءت کے لفظ ہیں, یہ وہ والے الفاظ میں پڑھتا تھا, قراءت کرتا تھا جو میں نے نہیں پڑھے آپ سے. تو پتہ چلا کہ سبع حروف سے مراد قراءتوں کے اختلاف ہے. کتنی باتیں ہو گئیں, تین. چوتھی بات, جب اللہ کو سنا کہا تم بھی پڑھو اور کہا ہاکذا انزلت, پھر کہا تم بھی پڑھو اور کہا ہاکذا انزلت, تو یہ پڑھنے پر کہا تھا نا. پھر آپ نے فرمایا انزل القرآن علی سبعۃ احرف کلھا شاف کاف, پھر کیا فرمایا فقرأوا ما تیسر, تو فقرأوا ما تیسر سے کیا پتہ چلا؟ یہ پڑھنے سے متعلقہ اختلاف ہے. تو ایک بات تو بالکل کنفرم ہو گئی کہ یہ جو سات اندازے تلاوت ہیں ان کا تعلق تلاوت اور قراءت سے ہے, تو قرآن پاک میں تعدد قراءت کا مسئلہ ثابت ہو گیا. اب صرف اتنا اختلاف باقی ہے کہ سات اندازے تلاوت کون کون سے ہیں. اس میں مختلف قول ہیں, لیکن اس بات پر سب کا اتفاق ہے کہ موجودہ قراءات سبع و عشرہ یہی مراد ہیں سبع حروف سے, اس پہ کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے. اس موضوع پر رشد قراءت نمبر 1، 2 اور 3 میں 12 مضامین ہم نے شائع کیے ہیں سبع حروف سے مراد کیا ہے. تو آپ میں سے جن کو شوق ہے وہ اردو زبان میں یہ انسائیکلوپیڈیا موجود ہے, اس کا مطالعہ کریں. چلیں, وکون اختلاف لفظ اوجہ, وکون اختلاف لفظ اوجہ, اور ہونا ہے اختلاف لفظ میں اوجہ زیادہ وجیہ بات,
اور اس کا اختلاف لفظی نہایت عمدہ ہے، یہ با محاورہ ترجمہ ہے. اور یہ جو سبع عروف کا اختلاف ہے نا، اس کا اختلاف لفظی نہایت عمدہ ہے، اوجہ وجیہ سے ہے نا. وجیہ، وجیہ کس کو کہتے ہیں؟ خوبصورت کو. تو اوجہ اس سے افعل التفضیل ہے، اوجہ ہے یہ، پچھلا اوجہن ہے، اوجہن وجہن کی جمع ہے، اور اوجہ کیا ہے؟ یا افعلو کے وزن پر وجیہ سے تعجب کا صیغہ ہوا نا، اور ہوا، اور لفظ کے اختلاف اور لفظ کا اختلاف ہوا ہے بڑا وجیہ، اور لفظ کا اختلاف ہوا ہے یہ ترمہ بنا، اور ہوا ہے لفظ کا اختلاف بڑا ہی وجیہ، یعنی قراتوں کا جو اختلاف ہے یہ بڑا نفیس ہے اور بڑا ہی وجیہ ہے. چلیں بیٹا یہ آگے ذرا جلدی جلدی دیکھ لیتے ہیں. قام بها ائمۃ القرآن و محرز التحقیق والاتقان، ان سبع احرف کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں قرآن پاک کے ائمہ، و محرز التحقیق اور وہ لوگ جو تحقیق جو ہے کرنے والے تھے، جو لوگ تحقیق کرنے والے تھے. محرز کہتے ہیں، حرز کہتے ہیں جو ہے نا قلعے کو بچانے والی چیز کو. محرز التحقیق سے مراد ہوا جو تحقیق کی محافظت کرنے والے تھے، آپ کرنے تحقیق کے ائمہ، و محرز التحقیق والاتقانی جو مضبوطی کے امام تھے، ان لوگوں نے اس کی حفاظت کی. ان بے شمار ائمہ میں سے ومنہم عشر شموس، دس سورج ہیں، ظہر جو کہ ظاہر ہوئے ہیں، یعنی دس، یہ تو ایک سورج ہے جس نے پوری دنیا کو روشن کیا ہوا ہے. وہاں ان قراتوں میں جو ائمہ مشہور ہوئے ہیں ان میں سے دس سورج ہیں جو ظاہر ہوئے. آگے ظہر ضیاءہم، جن کی روشنی پھیلی. ضیاء سورج کی روشنی کو کہتے ہیں اور نور چاند کی روشنی کو کہتے ہیں. تو وہاں ان میں دس سورج ہیں، ظہر ضیاءہم، جن کی روشنی خوب ظاہر ہوئی. وفی الانام انتشرا، اور مخلوق میں انتشرا منتشر ہوئی، ان کی روشنی مخلوق میں منتشر ہوئی یعنی خوب پھیلی. حتی استمد نور کل بدر، حتی کہ مدد لی ان دس سورجوں سے ہر چاند کے نور نے. یعنی آپ کو معلوم ہے کہ سائنسی اعتبار سے چاند جو ہے یہ سورج سے روشنی لیتا ہے، تو یہاں دس سورج ہیں، تو جتنے نیچے چاند آئے ہیں انہوں نے پھر ان دس سورجوں سے بھی اپنی روشنی لی. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ دس ائمہ کے نیچے جو روشنی بکھیرنے والے ائمہ مزید تھے، وہ سارے ان سے روشنی لینے والے تھے. یعنی آگے جتنے شاگرد ہوئے وہ انہیں کے ہوئے ہیں. مراد یہ حتیٰ استمد، حتیٰ کہ استمداد کیا، مدد لی نور کل بدرین، ہر چاند کے نور نے ان سے ہی، منہم انہیں سے. وعنہم کل نجم دری، اور پھر ان چاندوں میں سے ہر ایک سے چمکتے ہوئے ستارے نے روشنی لی. اب مجھے آپ بتائیں، سورج سے مراد ہوا ائمہ عشرہ، چاندوں سے مراد 20 راوی ہوئے، اور ستاروں سے مراد 80 طرق ہوئے. ستارے اس سے نیچے ہیں نا، تو کہہ رہے ہیں حتیٰ کہ ان دس سورجوں سے ہر چاند کی روشنی نے روشنی حاصل کی، اور پھر ان چاندوں کی روشنی سے کل نجم دری، یہ دری یو قدم ان شجرت مبارکہ، چمکتا ہوا، ہر چمکتے ہوئے ستارے نے ان سے روشنی حاصل کی. وہا ہم، یہ میم جمع صلہ کی ہے، وہا ہم، ہا تنبیہ کا ہے، یعنی اب خبردار، ہا وہا، اور خبردار ہو جاؤ. ہم یذکرو، ہم بیانی، ان قاریوں کا کے سلسلے میں، یذکرو ہم، ان کا ذکر ہوگا، بیانی میرے بیان میں، یعنی میرا بیان ان کا ذکر کرے گا. امام جزری کہتے ہیں کہ آئندہ میرا بیان اب آنے لگا ہے، وہ ان دس سورجوں کا تعارف آپ کو کروائے گا، میرا بیان ان کا ذکر کرے گا. کل امام عنہ راویان، اور طریقہ یہ ہوگا کہ ہر امام سے دو راوی ہوں گے جن کا تذکرہ آئے گا. فنافع بطیبت، پس امام نافع جو کہ مدینہ طیبہ میں، قد حضیہ، تحقیق انہوں نے نصیب پایا ہے، حضیہ کہتے ہیں نصیب پانے کو، پس امام نافع نے طیبہ یعنی مدینہ طیبہ میں، قد حضیہ انہوں نے نصیب پایا ہے، یعنی وہ خوش قسمت ہوئے ہیں. الف وزن شعری کا ہے حضیہ میں. فعنہ قالون وورش روایا، پس نافع سے امام قالون اور امام ورش روایا، یہ تثنیہ کا الف ہے، ان دونوں نے ان سے روایت کیا ہے. وابن کثیر مکہ له بلد، اور امام ابن کثیر کے لیے مکہ شہر جو ہے وہ ان کا بلد بنا ہے. بز و قنبل له علی سند، امام بزی اور امام قنبل نے اس ابن کثیر سے اپنی سند کے ساتھ نقل کیا ہے. ثم ابو عمر، پھر امام ابو عمر تیسرے امام ہیں. فیحیی عنہ، ان سے امام یحییٰ یزیدی نے اخذ کیا. آپ کو یہ نا میں نا کہ امام نافع سے قلون اور ورش نے براہ راست سیکھا ہے، اور ابن کثیر سے بزی اور قنبل نے براہ راست سیکھا ہے،
لیکن ابو عمر سے دوری سوسی نے براہ راست نہیں سیکھا، ان کے درمیان یحییٰ یزیدی کا واسطہ ہے، تو کہتے یحییٰ یزیدی، تو کہتے ہیں پھر ابو عمر ہے، فیحییٰ عنہ، امام یحییٰ یزیدی نے ان سے پڑھا، وہ نقل دوری و سوسی منہ، اور امام دوری اور امام سوسی نے اس یحییٰ یزیدی سے اخذ کیا۔ آپ کو علم ہونا چاہیے کہ تمام قرآء عشرہ میں سوائے دو کے باقیوں نے براہ راست پڑھا ہے۔ دو کون کون سے ہیں جنہوں نے براہ راست نہیں پڑھا؟ ایک تو دوری سوسی ہیں اور دوسرے خلف الخلاد ہیں۔ خلف الخلاد اور امام حمزہ کے درمیان امام سلیم کا رابطہ واسطہ ہے، یہ بھی شاطبی میں موجود ہے۔ تو کہتے ہیں ثم ابن عامر الدمشقی بسند، پھر ابن عامر الدمشقی جو ہے انہوں نے بسند اپنی سند کے ساتھ نقل کیا، عنہ ہشام وابن ذکوان ورد، ان سے امام ہشام اور امام ابن ذکوان جو ہیں وہ وارد ہوئے ہیں، ثلاثۃ من کوفہ، پھر تین امام بڑے مشہور ہوئے ہیں کوفہ سے، وہ کون سے تین ہیں؟ ان میں پہلے فعاصم امام عاصم ہے، فعنہ شعبۃ وحفص قائم، ان سے امام شعبہ اور امام حفص جو ہیں وہ قائم ہوئے ہیں، دوسرے امام کوفہ والوں میں وحمزہ تو امام حمزہ ہیں، عنہ سلیم، ان سے امام سلیم نے نقل کیا۔ ابھی میں نے بتایا تھا آپ کو کہ امام حمزہ سے بھی براہ راست شاگرد نہیں ہے خلف الخلاد، ان سے امام سلیم نے نقل کیا، فخلف منہ وخلاد، بس خلف نبی سلیم سے وخلاد کے بعد منہ محذوف ہے، اور امام خلاد نے بھی امام سلیم سے نقل کیا، کلاہما اغترفا، ان دونوں نے چلو بھرا ہے، اغترفا کہتے ہیں چلو بھرنے کو، یہ چلو بھر کے پانی پیتے ہیں نا، تو دونوں نے امام سلیم سے علم چلو بھر کر لیا ہے، دونوں نے امام سلیم کے علم بحر بیکراں سے، ان کا جو علم سمندر والا علم تھا، اس سمندر والے علم سے انہوں نے علم کو چلو بھر بھر کے پیا ہے امام سلیم سے۔ ثم الکسائی الفتح، پھر کوفہ والے ائمہ میں سے تیسرے امام کسائی ہیں، الفتح جو کہ بڑے کڑیل نوجوان تھے، علی، جن کا نام کیا ہے؟ علی، ان کا پورا نام ہے علی بن حمزہ الکسائی، میں نے اپنے بیٹے علی کا نام رکھا اسی نسبت سے نا، علی بن حمزہ الکسائی۔ پھر امام کسائی بڑے کڑیل جوان تھے، علی، جن کا نام علی ہے، عنہ، ان امام علی الکسائی سے ابو الحارث اور امام دوری ان دونوں نے نقل کیا ہے۔ ثم ابو جعفر الحبر الرضا، پھر اٹھویں امام ابو جعفر ہیں، الحبر جو بڑے عالم تھے، یہودیوں کے علماء کو احبار کہتے ہیں نا، اس کی واحدہ حبر، جو بڑے عالم تھے، الرضا بڑے پسندیدہ تھے، یعنی بڑے پائے کے عالم تھے، بڑے معروف اور اچھے علماء میں شمار ہوتے تھے، فعنہ عیسیٰ وابن جماز مضا، بس اس ابو جعفر سے امام عیسیٰ نے، یہ امام عیسیٰ جو ہے نا ابن وردان کا نام ہے، عیسیٰ ابن وردان، بس ان سے امام ابن وردان اور امام ابن جماز مضا گزرے ہیں، یعنی ان دونوں نے ان سے علم حاصل کیا ہے۔ پھر نویں امام تاسعہم یعقوب، پھر نویں امام ان قراء عشرہ کے، یہ ان دس سورجوں میں سے نویں سورج کون ہے؟ یعقوب ہیں، اور یہ حضرم علاقے کے تھے، یہ حضرم بصرہ میں ایک علاقہ ہے، اس لیے ان کو حضرمی کہتے ہیں، کہتے ہیں نویں پھر یعقوب ہیں، واہ واہ الحضرمی، اور وہ حضرمی ہیں، اور اس یعقوب الحضرمی سے رویس نے پھر رو نے ینتمی وہ منسوب ہوئے ہیں، ان تمام کہتے ہیں منسوب ہونے کو، پھر یعقوب حضرمی سے رویس اور رو جو ہیں وہ منسوب ہوئے ہیں، یعنی بطور شگرد ان کی طرف ان کی نسبت ہوئی ہے۔ آخری جو ہیں امام والعاشر البزار، آخری امام امام خلف البزار ہیں، ان کا نام امام خلف البزار ہے، اور ان کا نام کیا ہے؟ نام تو آیا ہی نہیں نا، آخری امام امام بزار ہیں، جن کا نام خلف ہے، وہ خلف ہو اور وہ خلف ہیں، یعنی ان کا نام خلف البزار ہے، اور انہیں خلف العاشر بھی کہتے ہیں، کس معنی میں؟ کہ دسویں امام ہیں۔ اسحاق مع ادریس عنہ یعرف، اسحاق ادریس کے ساتھ مل کر اس امام خلف سے یعرف معروف ہوئے ہیں، یعنی بطور شگرد ان سے معروف ہوئے ہیں۔ فآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔